लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, चूड़ियां पहनने के लिए उस दुकान का इंतखाब किया जाता है जिसमें बाज़ाब्ता तौर पे मर्द चूड़ी पहनाते हैं। मेरे आका मुस्तफ़ा जान रहमत फरमाते, औरत के जिस्म से किसी मर्द का हिस्सा मस हो जाए और उसमें उसकी ख्वाहिशात हो, आका फरमाते हैं उस औरत के जिस्म के हिस्से पे सबसे ज्यादा किसी का हक है तो जहन्नम की आग का हक है। हमें डर नहीं लगता? अल्लाह ने हमें गर्म पानी के अजाब से नहीं डराया बल्कि जहन्नम की आग के अजाब से डराया। मेरी माओ और बहनों, अल्लाह की बारगाह में हाजिर होना है, रब की बारगाह में खड़े होना है। क्या खौफ था ख़वातीन इस्लाम के अंदर, औरतों के दिलो दिमाग में अल्लाह की खशियत कितनी थी, खौफ कितना था। यही हजरत मालिक इब्ने दिनार कहते हैं, हजरत मालिक को दिनार कहते हैं कि मक्के में एक औरत थी जिसकी आंखें इतनी खूबसूरत थी कि लोग दूर दूर से औरतें उस औरत की आंखों को देखने के लिए आती थी। अल्लाह के खौफ से वो इतना रोती थी, किसी ने मशवरा दिया अल्लाह के खौफ से बहुत रोती हो, रोते रोते कहीं आंखों का हुस्न ना चला जाए, तो कहती है अल्लाह के खौफ से रो रही हूँ, आंखों का हुस्न चला गया कोई बात नहीं, रोना मेरे करीम को पसंद आएगा तो आखिरत में इससे बेहतर आंखें अता कर देगा, और अगर नाराज हो गया तो फिर यही आंखें जहन्नम के अंदर जलेगी। आज सफेद चमड़ी पर इतना इतराती है औरतें, अपने आगे किसी को कुछ समझती ही नहीं। औरतें बिला उज़्र शरई बेपर्दा बाइक चला रही है, अपने हुनर का इजहार कर रही है। मुझे उन मर्दों पर अफसोस है जिनमें इतनी ताकत भी नहीं कि वो अपने घर की औरतों को अपने घर से निकाल कर उनकी मंजिल तक पहुंचा सकें। औरतों को तन्हा कर दिया गया, औरतों को अकेले छोड़ दिया गया, जबकि मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया औरत की इज्जत खुशबू की तरह है, जब तक खुशबू शीशी के अंदर होती है महफूज होती है और शीशी के बाहर निकलती है तो बिखर जाती है, ऐसे ही औरत जब घर के बाहर निकलती है तो उसकी इज्जत के बिखरने के खतरात बढ़ जाते हैं। औरत जब बेपर्दा अकेले घर से बाहर निकलती है तो 17 शैतान उसके साथ होते हैं और उसको खूबसूरत बनाकर पेश करते हैं और मर्दों से कहते हैं इसको देखो, इसको तको, और उनके दिलों में गुनाह के वसवसे पैदा करते हैं। आज लोग शिकायत करते हैं मौलाना मेरी बेटी की आबरू लूट ली गई, मौलाना मेरी बेटी किसी के चक्कर में पड़ गई, मौलाना मेरी बेटी किसी के साथ भाग गई। नादान नादान माँ बाप, ये हालात तो तुमने पैदा किए जालिमों। कुरान ने तो पहले ही कहा था वक़रना फी बुयूतिकुन्ना, औरतों को कहा था तुम अपने घरों में बैठी रहो। मेरे नबी की वो मुकद्दस बीवी जिसका नाम हजरत सौदा है, हजरत सौदा, कितना प्यारा और हसीन सा नाम है सौदा। अफसोस ये है कि आज लोगों को मेरे नबी की मुकद्दस अज़वाज के नाम भी याद नहीं। लोग कहते हैं नए नाम बताएं, किसके नाम पर नया नाम रखोगे? टेनिस खेलने वाली लड़की के नाम पे? किसके नाम पे नया नाम रखोगे? पर्दे पर आ करके जिना करने वाली लड़की के नाम पे? किसके नाम पे नया नाम रखोगे? फिल्म की अदाकारा औरत के नाम पे? नए नाम तो आज भी रख सकते हैं, 1450 साल वाले नाम जो लोग भूल चुके हैं उसकी तजदीद कर दो, नए सिरे से फिर आएंगे। मैं पूछता हूं, शायद मेरी बदगुमानी हो तो अल्लाह माफ करे, इस पूरे मजमे में शायद किसी का नाम सौदा नहीं होगा। फिर लोग कहते हैं नया नाम दीजिए, और फिर मेरे नबी की मुकद्दस बीवी के नाम पे कोई नाम रखे। खुदा की कसम, हुजूर की बीवियों के बराबर कौन हो सकता है? नबी पाक अगर चमड़े की कोई जूती पहन ले तो वो जूती अर्श के लिए मेराज का जरिया बन जाती है। अगर चमड़े की जूती पे हुजूर का पैर आ जाए, वो मुकद्दस नालैन, फिर उसको अर्श चूमता नजर आता है। खुदा की इज्जत की कसम, मेरे नबी की जो बीबियां हैं हुजूर ने उनको अपने निकाह में लिया, हुजूर ने अपने बिस्तर पर उनको शरब बख्शा, हुजूर ने उनके बचे हुए जूते को खुद इस्तेमाल किया,
وہ جہاں سے منہ لگا کر پانی پیتی تھی حضور نے وہاں منہ لگا کر پانی پیا، وہ جہاں سے کھانا کھاتی تھی ان کی انگلیوں کے نشان کو دیکھ کے حضور نے کھانا کھایا۔ ان عورتوں کا مقام کیا ہوگا جس کے لیے قرآن کہتا ہے کہ اے نبی کی بیبیوں تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو۔ قرآن جن کی عظمت کو واضح کرے وہ حضرت سودا، وہ ماں عائشہ، وہ ماں خدیجہ، وہ ماں زینب بنت حجش، وہ حضرت میمونہ، وہ حضرت ام حبیبہ، وہ حضرت جویریہ، کیسے عظیم نام ہے، وہ حضرت صفیہ۔ دامن نچوڑ دیں تو فرشتے وضو کریں، کیا ان کے مرتبے ہیں، کیا شان ان کی ہے کہ یہ روٹھ جاتی تھی تو مصطفیٰ جان رحمت جی نے منایا کرتے۔ خدا جسے مناتا ہے وہ مصطفیٰ ان مقدس ازواج کو مناتا تھا۔ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ کہہ کر خدا جس کی رضا چاہتا ہے وہ مصطفیٰ جان رحمت آمنہ کا پیارا لال انہیں منایا کرتا تھا۔ کیا یہ مقدس خواتین ہے؟ ازواج مطہرات کی بات اپنی جگہ، لیکن بات میں ام المومنین حضرت سودا کی کر رہا ہوں۔ آج عورتیں مال میں چلی بے پردہ چلی، آج عورتیں بازار میں چلی بے پردہ چلی، آج عورتیں چلی شادیوں میں ولیموں میں بے پردہ چلی، بے پردہ جا رہی ہیں ہر جگہ۔ اور اب تو شوہروں کو اتنی فرصت ہی نہیں کہ بیوی کا ساتھ دے سکے، اکیلے بھیجتے ہیں کہیں بھی تنہا اور عورتیں بھی اب اکیلے جانے کی شوقین ہو گئی۔ شوہر کام پر ہے تو چلو ڈرائیور کے ساتھ ہی گاڑی میں نکل جائیں، پھر اس فتنے پر جو رسوائیاں ہو رہی ہے پھر اس کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ام المومنین حضرت سودا نے کبھی گھر سے باہر قدم نہ نکالا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پردہ فرمانے کے بعد کچھ لوگ آئے، آنے کے بعد کہا امی جان آپ نفل عمرہ کے لیے تو گھر سے نکل سکتی ہے نا، آپ نماز کے لیے مسجد نبوی میں جا سکتی ہے، آپ حج کے لیے گھر سے نکل سکتی ہے، نہ نماز کے لیے نکلتی ہے، نہ عمرہ کے لیے نکلتی ہے، نہ حج کے لیے نکلتی ہے۔ اگر آپ نکلے تو آپ کے مقام اور مرتبے کے اہتمام کے ساتھ لوگ آپ کو مکۃ المکرمہ تک پہنچائیں گے۔ ام المومنین اما سودا نے کہا کہ میں نے حج بھی کر لیا، میرا حج فرض ادا ہو گیا، میں نے عمرہ بھی کر لیا، عمرہ کا شوق بھی میرا ادا ہو گیا، اب میرے اللہ کے اس فرمان پہ عمل کر رہی ہوں وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ کہ اپنے گھروں میں بیٹھی رہو، میں اپنے گھر میں بیٹھ گئی ہوں۔ کبھی کسی نے ان کو قدم گھر سے باہر نکالتے نہیں دیکھا، لیکن جب سودا کو گھر سے باہر نکالا گیا تو حیات ظاہری میں نہیں بلکہ حضرت سودا کا جنازہ نکالا گیا۔ حضرت سودا کہتی تھی اگر گھر میں رہ کر کے عزت کو تحفظ ملتا ہے پھر وہ نفلی حج اور نفلی عمرے سے بہتر ہے۔ اگر عورت کی عزت کو تحفظ گھر میں رہنے سے ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ نفل حج نفل عمرہ کو عورتیں نہ جائیں، قطعاً نہیں، یہ حضرت سودا کا تقویٰ تھا جو اپنی عزت کے تحفظ کے لیے نفلی عمرہ کی ہمت نہ کرے۔ آج عورتیں بازار میں جا رہی ہیں وہ بھی بے پردہ، مال میں دندناتے گھوم رہی ہیں بے پردہ۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں بات اتنی ہے دلوں سے اللہ کا خوف نکل گئے۔ اور یاد رکھنا جس دل میں اللہ کا خوف نہیں پھر وہ جسم کا ڈھانچہ کتے کے جسم سے بھی بدتر ہے، کیونکہ کتے کو تو یہ احساس ہے کہ میرا مالک مجھے روٹی کا ٹکڑا دیتا ہے تو میں نے اس کی رضا چاہنا ہے۔ اگر انسان کے دل میں یہ احساس نہیں کہ جس مولا نے سب کچھ دیا اس کی خوشی کا خیال نہیں، بابا بلے شاہ پھر یہی کہتے ہیں اٹھ بلیا چل یار منا لے ورنہ بازی لے گئے کتے۔ اے بلے شاہ چل خدا کو منا لے، یار منا لے، ورنہ پھر تجھ سے تو کتے بازی لے جائیں گے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، سنی دعوت اسلامی نے آپ کو بلایا ہے اس پیغام کے ساتھ، گناہ کو چھوڑ دو۔ گناہ میں ذلت بھی ہے، گناہ میں رسوائی بھی ہے، گناہ میں رزق کی تنگی بھی ہے، اللہ کی نافرمانی میں آبرو کو خطرہ بھی ہے، اللہ کی نافرمانی کرنے میں بیماریاں بھی ہے، اللہ کی نافرمانی کرنے میں حسن کو 100 دھکے بھی ہے۔ آؤ اللہ کی نافرمانی سے توبہ کر لیں، آؤ اپنی زندگی کو تبدیل کر لیں، آؤ اپنی زندگی کو بدل لیں۔
اس لیے کہ توبہ کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. آج سے پہلے جو ہوا سو ہوا, آج کے بعد گناہ نہ کریں, اس لیے کہ گناہ انسان کو تباہ کرتے ہیں, گناہ انسان کو برباد کرتے ہیں. کمنٹ شیئر ضرور کریے.